الحمدللہ اگلا مہینہ آنا ہے، کون حسین کون حسین، بلندیوں سے پوچھئے سنا سنا حسین ہے، قدم قدم حسین ہے، نشان نشان حسین ہے، دلوں میں اہل درد کے روا دوا حسین ہے، زمانہ پوچھتا ہے یہ کہاں کہاں حسین ہے، حسین ایک دل نشی کہانی، حسین زہرا علی کا جانی، حسین عباس کا سراپا، حسین قاسم کی کم نواہی، حسین اکبر کی نوجوانی، حسین اصغر کی بے زبانی، حسین دل ہے، حسین جاگ ہے، حسین قرآن کی زباں ہے، حسین سجدوں کی سرزمین ہے، حسین زینوں کا آسماں ہے، اٹھا رہا ہے کلاش اکبر، حسین بوڑھا نہیں جواں ہے، حسین ایمان کی جستجو ہے، خدا را اس دل کو چین دینا، بہائے آنسو حنین دینا، میری نسلوں کو خدا را تو فقط عشق حسین دینا، حسین غوثل ورا کے نانا، حسین خواجہ پیا کے نانا، حسین صابر کلیری کے نانا، حسین تیرا، حسین میرا، حسین رب کا، حسین سب کا، وہ کشتیوں کا، سمندروں کا، وہ صوفیوں کا، کلندروں کا، نمازیوں کا، وہ حاجیوں کا، وہ حافظوں کا، حسین گرنا شہید گوتا تو آج گر گر یزید گوتا، حسین گرنا شہید گوتا تو آج گر گر یزید گوتا، نبی کی سنت حیا نہ گوتی، خدا کے گھر میں اذان نہ گوتی، کیونکہ نبی کے دین کی کتنی بلند کہانی ہے، نبی کے دین کی کتنی بلند کہانی ہے، دین جس کا فتح آج تک جوانی ہے، یہ مسجدوں سے اذان کی جو صدائے آتی ہے، علی یہ تیرے بچوں کی مہربانی ہے۔